अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है नवीश शेख। आप देख रहे हैं सुपर टीम यूट्यूब चैनल। पाकिस्तानी सियासत में तो काफ़ी हलचल मची हुई है, मगर इस तरह लग रहा है अमेरिका के अंदर भी इस वक्त काफ़ी हलचल मची हुई है। 20 जनवरी को बाइडन ने हल्फ बर्दारी तकरीब होगी उनकी, और उन्होंने अमेरिका के सदर के तौर पर हल्फ लेना है और सदर बन जाना है। मगर उससे पहले अमेरिका के अंदर हालात काफ़ी नाजुक दिखाई दे रहे हैं। अमेरिका इस तरह महसूस हो रहा है दो हिस्सों में बटा हुआ है, और अमेरिका के अंदर सियासी महाज पर काफ़ी हलचल है। और जो अमेरिकी मीडिया है वो मुतवातर, कभी इसकी खबर कभी उसकी खबर, और मामला जो हैं वो आगे से आगे चलते जा रहे हैं। और काफ़ी जो सियासी गहमा गहमी है अभी तक वहाँ पर नज़र आ रही है। इस वक्त ये सूरत हाल है कि अमेरिकी सेनेट में जो डेमोक्रेटिक पार्टी के सरबराह हैं चक शूमर, उन्होंने खबरदार किया है कि जो बाइडन की 20 जनवरी को होने वाली तकरीब जो है हल्फ बर्दारी की, उसमें हंगामा आराई का खदशा है। उन्होंने FBI के डायरेक्टर क्रिस्टोफर रे से भी बात की है और इन पर जोर दिया है कि वो बगावत पसंदों का ताक़ुब करें। उन्होंने FIA डायरेक्टर को कहा है कि वो मुमकिन हमलों की बेखुनी भी करें। यानी कि अब जो बाइडन की तकरीब हल्फ बर्दारी है सदारत की, उसमें भी खदशात पैदा हो गए हैं, और ये खदशात लाहक होना शुरू हो चुके हैं कि वहाँ पे कोई बदमज़गी हो सकती है, हंगामा आराई हो सकती है। इस हवाले से जो वाशिंगटन की मेयर हैं मॉरियल बाउज़र की जानिब से लिखे गए एक ख़त में कायम मुकाम होमलैंड सिक्योरिटी को कहा गया है कि वो पीर से नाफिजुल अमल सख्त सिक्योरिटी हदायत में 24 जनवरी तक तोसी कर दें। सीक्रेट सर्विस ने भी एक बयान जारी किया है, उसमें उन्होंने कहा है कि 20 जनवरी को होने वाली तकरीब को महफूज बनाने और हंगामा आराई के खदशे को देखते हुए भरपूर तैयारी की गई है। तो दूसरी जानिब अगर आप देखें जिसके ऊपर तमाम अमेरिकन मीडिया प्ले कर रहा है और सारी खबरें इर्द गिर्द चल रही हैं पूरी दुनिया के अंदर, और जिसको पूरी दुनिया जो है वो एक कहते हैं दूरबीन लगा कर देख रही है और उसको अपनी स्पेसिफिक ग्लासेस से देख रही है, वो ये है कि अमेरिका में सदर ट्रंप को एक्सक्यूज मी सदारत के अहदे से हटाने के लिए डेमोक्रेटिक पार्टी की कोशिशें ज़ोर पकड़ना शुरू हो चुकी हैं। मज़े की बात यह है कि डोनाल्ड ट्रंप की अपनी पार्टी रिपब्लिकन के कई अरकान ने सदर का साथ छोड़ना शुरू कर दिया है। ऐवान नुमाइंदगान में रिपब्लिकन पार्टी की तीसरी सबसे सीनियर रहनुमा लिज चीनी ने कहा है कि वो गुज़िश्ता हफ्ते अमेरिका के कैपिटल हिल पर होने वाले हंगामों के बाद सदर ट्रंप का मुआवजा करने के हक में अपना वोट डालेंगी। अमेरिका में ऐवान नुमाइंदगान अब सदर ट्रंप पर बगावत और फसाद के इल्ज़ामात के तहत इनके खिलाफ मुआवजे के मामले पर वोटिंग करेंगे, जिसका मतलब होगा कि वो अमेरिकी तारीख में पहले सदर बन जाएंगे जिनके खिलाफ 2 बार मुआवजे की तहरीक चलेगी। लिज चीनी के अलावा ऐवान नुमाइंदगान के कम अज़ कम 2 और रिपब्लिकन अरकान जॉन काटको और एडम किंग्स ने भी कहा है कि वो मुआवजे के हक में वोट डालेंगे। ऐवान नुमाइंदगान में रिपब्लिकन रहनुमा और सदर ट्रंप के हामी कीवन मैकार्थी ने कहा है कि वो मुआवजे की मुखालफत करेंगे, लेकिन खबरों के मुताबिक उन्होंने ये भी फैसला किया है कि वो अपनी जमात के दीगर अरकान को ये नहीं कहेंगे कि वो भी मुआवजे के ख़िलाफ़ वोट डालें। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो अमरीकी माशरा है और ख़ासकर जो अमरीकी सियासतदान है वो ट्रंप के हवाले से कशमकश का शिकार हैं, और वो 2 हिस्सों में बटे दिखाई दे रहे हैं। एक जानिब जो डेमोक्रेट्स हैं वो चाहते हैं कि ट्रंप को इस तरह का सबक सिखाया जाए कि बाद में आने वाला जो भी कोई पेश हो वो कोई इस तरह की हरकत ना कर सके या इस तरह के मामला ना कर सके, मगर दूसरी जानिब ये भी खदशा है कि ट्रंप के जो हामी हैं वो नहीं टलेंगे और वो कुछ अजीबो गरीब या कुछ ख़तरनाक खेल खेल सकते हैं। इसका खदशा बज़ाहिर अभी तक मौजूद है। अगर आप देखें न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक सेनेट में रिपब्लिकन रहनुमा मिच मैकोनेल ने भी अपने करीबी साथियों को बताया है कि डेमोक्रेट्स की जानिब से सदर ट्रंप का मुआवजा करने की कोशिश पर खुश हैं, क्योंकि इसकी मदद से रिपब्लिकन पार्टी को सदर ट्रंप से छुटकारा पाने का मौका मिल जाएगा। वाशिंगटन पोस्ट की खबर के मुताबिक मिच मैकोनेल ने अपने साथियों को बताया कि इन्हें लगता है कि सदर ने ऐसा जुर्म किया है जिस पर इनका मुआवजा होना चाहिए। अमरीकी ईमान नुमाइंदगान में 205 के मुकाबले में 223 वोटों के साथ करारदाद मंजूर कर ली गई, जिसमें नायब सदर मैक पेनिस से मुतालबा किया गया कि वो सदर ट्रंप को ओहदे से हटाने के लिए 25वीं तरमीम का इस्तेमाल करें। तो हाउस की जो स्पीकर है नैन्सी पेलोसी के नाम लिखे गए एक ख़त में माइक पेनिस ने कहा कि हमारे आइन के तहत 25वीं तरमीम किसी सदर को हटाने या इसको सज़ा देने के लिए नहीं है। 25वीं तरमीम का इस तरीके से इस्तेमाल करना मुस्तकबिल के लिए बहुत बुरी मिसाल कायम करेगा। नायब सदर की जानिब से इस तरमीम के इस्तेमाल से इनकार करने का मतलब ये है कि
جو اب کل کا دن ہے امریکہ میں تو شروع ہو چکا ہے میرے خیال سے اس وقت, اور کل پاکستانی وقت کے مطابق صبح 7-8 بجے تک یہ رزلٹ بھی آ جائے گا, معاملہ پتہ لگ جائے گا کہ صدر ٹرمپ کے خلاف مواخذے کے لیے جو ہے وہ ووٹنگ کی جائے گی, اور اس کا کیا رزلٹ ہوتا ہے کل صبح تک ہم سب کو معلوم ہو جائے گا. یہ بھی ممکن ہے کہ مواخذے کی کارروائی میں ڈیموکریٹس ووٹنگ کے تحت صدر ٹرمپ کا دوبارہ کبھی صدارتی انتخاب میں حصہ لینے پر پابندی لگا دی جائے. یا اگر آپ کو یاد ہو کہ صدر ٹرمپ نے یہ عندیہ دیا تھا کہ وہ سن 2024 کے انتخاب میں حصہ لینے کے خواہش مند ہے, تو یہ جو تمام کارروائی ہو رہی ہے اور مواخذہ ہو رہا ہے, اس سے صدر ٹرمپ کو آئندہ کے الیکشن میں روکنے کے لیے بھی, ان کے راستے روکنے کے لیے بھرپور کوششیں ہو رہی ہیں کہ وہ دوبارہ کہیں امریکہ کے صدر نہ بن سکیں. اگر ہاؤس میں صدر ٹرمپ کا مواخذہ ہو جاتا ہے تو اس کی کارروائی سینٹ میں ہوگی, اور جہاں ان پر لگنے والے الزامات کا فیصلہ کیا جائے گا. نیو یارک ٹائمز نے منگل کو خبر میں کہا تھا کہ کم از کم 20 سینیٹرز نے عندیہ دے دیا ہے کہ وہ صدر کو قصوروار قرار دینے کے لیے تیار ہیں, جو کہ بہت بڑی خبر ہے. دیکھنا یہ ہے کہ یہ ثابت ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. صدر ٹرمپ کو قصوروار ٹھہرانے کے لیے ماننے والا یعنی سینٹ میں 2/3 کی اکثریت کی ضرورت ہے, جس کا مطلب ہے کہ اس مقصد کے حصول کے لیے کم از کم 17 ریپبلکنز کی حمایت درکار ہوگی. ریاست ٹیکساس میں امریکہ اور میکسیکو کی سرحد پر بننے والی دیوار کا دوسری جانب جب ٹرمپ نے دورہ کیا تو صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے ٹرمپ نے کہا جو کچھ میں نے کہا وہ بالکل مناسب تھا. یہ مواخذے کا معاملہ لوگوں میں بہت غصہ پیدا کر رہا ہے, آپ کر رہے ہیں اور یہ بہت ہی بری چیز ہے جو یہ کر رہے ہیں. تو ایک طرح سے ٹرمپ نے سیدھی دھمکی لگائی ہے کہ لوگ ان کے ساتھ ہیں اور لوگوں میں غم و غصہ ہے, تو اس کا ریئیکشن بھی آ سکتا ہے. جو میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بات کی ہے. صدر ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ اصل مسئلہ ڈیموکریٹ پارٹی کی جانب سے جذباتی بیانات ہیں جو انہوں نے گزشتہ سال بلیک لائیوز میٹر کے احتجاج میں استعمال کی تھی. یعنی کہ ٹرمپ جو ان کی اپنی بیس ہے, اسٹرانگ بیس ہولڈ ہے, جو وہ وائٹ امریکنز ہیں ان کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, ان کو بتا رہے ہیں کہ وہ ان کی جو آواز ہیں وہ ٹرمپ ہیں, جو ڈیموکریٹس ہیں وہ نہیں ہیں. تو وہ جو ڈیوائڈ امریکن سوسائٹی میں ہے, ٹرمپ اسی کے اوپر جو ہے سیاست اپنی جاری و ساری رکھے ہوئے ہیں اور اسی کے اوپر کھیل رہے ہیں, اور بار بار بلیک لائیوز میٹر اس کو ٹارگٹ بھی کر رہے ہیں. صدر ٹرمپ کے خلاف مواخذے کی تحریک کا محور ان کی وہ تقریر تھی دراصل جو انہوں نے گزشتہ جو ہفتے ہے انہوں نے اپنے حمایتیوں کے سامنے کی تھی, جس کے بعد وہ تمام لوگ ایک ہجوم کی شکل میں امریکی کانگریس کی عمارت کی طرف گئے تھے اور وہاں دھاوا بول دیا تھا. اس کے بعد کا سارا انسیڈنٹ آپ کو بھی پتہ ہے, ہم کو بھی پتہ ہے, ساری دنیا کو پتہ ہے کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ صدر رچرڈ نکسن کے 70 کی دہائی میں دور صدارت کے دوران ہونے والے مواخذے کی کارروائی کے بعد یہ پہلا موقع ہوگا جب کسی پارٹی رکن نے اپنی ہی پارٹی کے صدر کے خلاف مواخذے کا ساتھ دینے کا اعلان کیا ہو. تو اس وقت محسوس ہو رہا ہے کہ جو ریپبلکنز ہیں وہ ٹرمپ کے خلاف ووٹ کرنے جا رہے ہیں اور ان کی مدد کے بغیر ٹرمپ کا مواخذہ نہیں کیا جا سکتا. اور ابھی تک جو امریکن میڈیا دیکھیں, آپ سی این این دیکھیں, ABC نیوز دیکھیں اور باقی انٹرنیشنل میڈیا BBC وغیرہ کی بھی کوریج دیکھیں, تو اس طرح محسوس ہوتا ہے کہ ٹرمپ کے خلاف فیصلہ آنے والا ہے. اور اگر یہ ٹرمپ کے خلاف فیصلہ آ جاتا ہے تو اس کے بعد دیکھنا ہوگا کہ ان کے حمایتیوں کا کیا ریئیکشن ہوتا ہے. جو وائٹ امریکنز ہیں وہ کس طرح اس کے اوپر رد عمل دیتے ہیں, وہ کس طرح ریئیکٹ کرتے ہیں. یقیناً جو اس وقت صورتحال چل رہی ہے, امریکہ اپنے نازک دور سے گزر رہا ہے, خطرناک دور سے گزر رہا ہے, جس میں جو وہاں پر ایک سیاسی افراتفری کی کیفیت کہا جائے تو غلط نہ ہوگا. اس وقت امریکہ جو سیاسی بھونچال کا شکار ہے, سیاسی کشمکش کا شکار ہے. تو دیکھنا ہے کہ جو امریکی آئین ہے, امریکی ادارے ہیں, وہ اس سیاسی ہلچل اور انتشار سے امریکہ کو نکالنے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے, کیونکہ ایک طرف تو کووڈ-19 نے امریکہ کی کمر توڑ کے رکھ دی ہے, اس طرح محسوس ہوتا ہے. دوسری جانب چین جیسا ڈریگن ان کے سامنے کھڑا ہوا ہے جو اس کو ہر محاذ پر شکست دینے کے لیے تیار بیٹھا ہوا ہے, کھڑا ہوا ہے, امریکہ کے سامنے ہے. اور امریکہ کی جو پوری دنیا میں سے ہے وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ آہستہ آہستہ کم ہوتی جا رہی ہے, اور وہ جو اس کا لیڈنگ رول تھا اب وہ بھی نظر نہیں آ رہا. جو بطور سپر پاور امریکہ پوری دنیا میں فیصلے کرتے ہوئے دکھائی دیتا تھا وہ اب دکھائی نہیں دے رہا. تو جو یہ سارا انسیڈنٹ ہے اور جو ٹرمپ کا دور صدارت ہے, اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ امریکہ کے لیے میک اور بریک والی سچویشن بنی ہوئی ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ ٹرمپ اپنا یہ دور صدارت مکمل کرتے ہیں یا اس سے پہلے ان کا مواخذہ ہو جاتا ہے. اور اگر مواخذہ ہو جاتا ہے ٹرمپ کا تو اس کے بعد ان کے جو وائٹ امریکنز ہیں, وائٹ سپرمیسٹ ہیں, وہ ان کا ساتھ کس طرح
طرح دیتے ہیں اور کیوں کر دیتے ہیں اور کن بنیادوں پر دیتے ہیں اور وہ کیا ریئیکشن اور کیا رد عمل دیتے ہیں، تو یہ دیکھنا ہے۔ یہ امریکہ کے لیے اہم ترین اس وقت سوالات ہیں جس کے اوپر پوری دنیا نے خاصی گہری نظر رکھی ہوئی ہے۔ آپ کیا رائے رکھتے ہیں نیچے کمنٹس میں لازمی بتائیے گا، اور اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ تازہ ترین اپڈیٹس اور نئی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ انٹل دا نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔